अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। शहर में कुछ देर हड़बोंग सी मच गई। मुजाहिदीन का लश्कर भागम भाग तैयारियों में मसरूफ था। शहर के लोग अपना कीमती साजो सामान, सोना और अपनी नौजवान बेटियां इधर उधर छुपाने लगे। शाम तक मुजाहिदीन का लश्कर किले से निकल गया और दरियाए फुरात के किनारे क़याम पजीर हुआ। इस मकाम पर मरोहा था, वहां कश्तियों का पुल भी था। दुश्मन नहीं मानता था कि उन्होंने उसके मुल्क पर हमला किया था, बल्कि उसके दिल में पहले ही मुसलमानों के खिलाफ नफरत भरी हुई थी जिसे वो मजहब का रंग दिया करता था। जालिनूस, उसने रास्ते में ये अल्फाज कहे थे जो तारीख में महफूज हैं। मैं मलिक फारस और रुस्तम के हुक्म से लड़ने नहीं आया, ये मेरी जाती लड़ाई है। मैंने उनके साथ खालिद बिन वलीद से जो शिकस्तें खाई हैं उनका इंतकाम उन मुसलमानों से लूंगा। इंतकाम तो मैंने भी लेना है, जालिनूस ने कहा। मैं उनके खून से फरात लाल कर दूंगा। फिर फारस की ये फौज मुसलमानों के बिलमुकाबिल दरिया के दूसरे किनारे पर पहुंच गई। सूरज गुरूब हो रहा था, इसीलिए उसी रोज लड़ाई शुरू नहीं हो सकती थी। अरबों ने हाथी नहीं देखा था। उन्होंने पहली बार हाथी देखे तो दरिया के किनारे खड़े होकर अंधेरा गहरा होने तक देखते रहे। रात को सालारों ने उन्हें बताया कि हाथियों का मुकाबला किस तरह करना है। हस्बे मामूल फारस की फौज की नफरी मुसलमानों की निस्बत 2.5-3 गुना ज्यादा थी। सवार दस्ते ज्यादा थे और हाथी एक इजाफी जंगी कुव्वत थे। रात गुजर गई। फजर की नमाज की इमामत अबू उबैद ने की और सूरह अनफाल की ये आयत पढ़कर मुख्तसर सा खुतबा दिया कि आज के दिन जिसने पीठ दिखाई बजूज इसके कि वो किसी मसलहत से पीछे हटा, उस पर अल्लाह का गजब नाजिल होगा और उसका ठिकाना दोज़ख होगा, जो बहुत बुरा ठिकाना है। फिर उन्होंने कहा कि आज बातिल की इस जंगी ताकत को तुमने हर मैदान में शिकस्त दी है। हर मैदान में उनकी तादाद तुमसे ज्यादा और कहीं बहुत ज्यादा रही है। अल्लाह ने तुम्हें हर मैदान में फतह अता फरमाई है, लेकिन अल्लाह अपने करम से उसी को नवाजता है जो उसकी राह में कुर्बानियां देते हैं। अब ऐसा ना हो कि हम शिकस्त की स्याही चेहरों पर मलकर मदीना जाएं। तुम्हारी अपनी बीवियां, अपनी बहनें और अपने बच्चे तुम्हारी सूरतें देखना गवारा नहीं करेंगे। इन हाथियों से ना डरना, इन चलती फिरती चट्टानों को उन्हीं के लहू में डुबो दो। सुबह की रोशनी जरा सफेद हुई तो दरिया के पार से फारसियों की ललकार सुनाई दे रही थी। अबू उबैद ने उस तरफ के किनारे पर खड़े होकर देखा। बहमन जादविया पुकार रहा था, क्या तुम दरिया पार करके इस तरफ आओगे या हम उधर आएं? बहमन जादविया बुलंद आवाज से पूछ रहा था। अबू उबैद ने इस ख्याल से कोई जवाब न दिया कि अपने सालारों से मशवरा करके जवाब देंगे। तुम अरब के बद्दू इस तरफ आने की जुर्रत ही नहीं कर सकते, बहमन जादविया ने तंजिया लहजे में कहा। तुम्हारे चेहरे बता रहे हैं कि तुम इधर आने से डर रहे हो। जालिनूस ने ताना दिया। हम आ रहे हैं, हम आ रहे हैं, अबू उबैद ने कहा और दरिया के किनारे से हट आए। खुदा की कसम, अबू उबैद ने अपने सालारों से कहा, मैं ये ताना बर्दाश्त नहीं कर सकता कि हम इन आतिश परस्तों से डरते हैं जिन्हें हम हर लड़ाई में शिकस्त दे चुके हैं। कश्तियों का पुल मौजूद है, लश्कर दरिया के पार जाकर लड़ेगा। तारीख उम्र फारूक आजम में अबू उबैद के ये अल्फाज तहरीर हैं। आतिश परस्त मौत पर हमसे ज्यादा दलेर नहीं है, दरिया हम ही अबूर करेंगे। अबू उबैद, मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, खुदा की कसम मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुम लश्कर को दरिया के पार ले जाकर लड़ाओगे। तुम्हें यकीन क्यों नहीं आ रहा इब्ने हारिसा? अबू उबैद ने कहा, उन्होंने हमें ललकारा है, हम दरिया के पार जा रहे हैं। क्या तुम देख नहीं रहे कि उनकी तादाद कितनी ज्यादा है? मुसन्ना बिन हारिसा ने कहा, वो हाथी भी लाए हैं, उनकी तैयारी देखो। हमें दरिया के पार नहीं जाना, उन्हें ललकारो कि वो इधर आए। मर्रख, तिबरी और बलाजरी ने लिखा है कि अबू उबैद बहमन जादविया और जालिनूस की ताना आमेज ललकार पर इस कदर मुश्ताइल हो गए थे कि वो मुसन्ना बिन हारिसा की किसी बात और किसी दलील को कबूल ही नहीं कर रहे थे। और ये भी देख अबू उबैद, सालार सुलैत रज़ियल्लाहु अन्हु बिन कैस ने कहा, हमारी तादाद मुश्किल से 9,000 है और उनकी तादाद देखो 25,000 तो होगी। मैदान के ज्यादा हिस्से में तो उन्होंने अपनी फौज को फैला दिया है और हाथियों को उन्होंने कल्ब में रखा है। उन्होंने हमारे 9,000 मुजाहिदीन के लिए जो जगह छोड़ी है काफी नहीं। हमारे सवारों के लिए घोड़े घुमा फिरा कर लड़ने के लिए ये जगह नाकाफी है। पीछे दरिया है, दाएं बाएं की जमीन कटी फटी है, खड्ड भी हैं, हमें पार नहीं जाना चाहिए। खुदा की कसम, अबू उबैद ने कहा, यह हमारी बुजदिली होगी कि हम पार न जाएं। मैं तुम्हें फिर कहता हूं, सुलैत रज़ियल्लाहु अन्हु बिन कैस ने जरा दुरुस्त लहजे में कहा, अपने इरादे से बाज आ जाओ, पछताओगे, तुम बुजदिल हो। अबू उबैद ने ज्यादा दुरुस्त लहजे में कहा, मैं अपनी जबान से नहीं फिरूंगा, मैंने उन्हें कह दिया है कि हम आ रहे हैं। खुदा की कसम, सुलैत रज़ियल्लाहु अन्हु बिन कैस ने कहा, मैं तुमसे ज्यादा दलेर हूं, मैंने अपनी राय दी है, तुम्हें खतरों से खबरदार कर दिया है। तुम सिपह सालार और हमारे अमीर हो,
تمہاری اطاعت ہم پر فرض ہے، پھر تم میرا حکم مانو، ابو عبید نے کہا۔ محمد حسنین ہیکل نے اپنی کتاب عمر فاروق اعظم میں مختلف مورخوں کے حوالے سے یہ واقعہ تفصیل سے لکھا ہے۔ اس نے لکھا ہے کہ مثنى بن حارثہ پر خاموشی طاری ہو گئی۔ ابو عبید کو یاد نہ رہا کہ امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ابو عبید کو مدینہ میں بوقت رخصت نصیحت کی تھی کہ کوئی فیصلہ جلد بازی میں نہ کرنا، تمہارے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی جا رہے ہیں، ان کے مشورے کے بغیر کوئی فیصلہ اور کوئی بڑی کارروائی نہ کرنا، سلیط رضی اللہ عنہ بن قیس کی رائے کو اہمیت دینا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جانتے تھے کہ مدینہ سے جو لشکر جا رہا ہے اس کا سپہ سالار مثنى بن حارثہ کو ہونا چاہیے یا سلیط رضی اللہ عنہ بن قیس کو۔ مثنى بن حارثہ کو اس لیے سپہ سالار ہونا چاہیے تھا کہ انہوں نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی قیادت میں فارس کی فوج کے خلاف کئی معرکے لڑے تھے، اس طرح وہ تجربہ کار اور جری سالار بن گئے تھے۔ سلیط رضی اللہ عنہ بن قیس کو اس لیے سپہ سالار ہونا چاہیے تھا کہ وہ صحابی تھے اور انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں کئی جنگیں لڑی تھیں، لیکن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ابو عبید کو سپہ سالاری کا عہدہ صرف اس لیے دیا تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے کہنے کے باوجود کوئی ایک بھی آدمی عراق کے محاذ پر جانے کے لیے تیار نہیں ہوا تھا۔ مثنى بن حارثہ کمک لینے کے لیے مدینہ آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے لوگوں کو ایسا اشتعال دلایا کہ ابو عبید سب سے پہلے اٹھے اور کہا کہ وہ عراق کے محاذ پر جائیں گے۔ ان کے اٹھنے کی دیر تھی کہ وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں نے محاذ پر جانے کے لیے اپنے نام پیش کیے اور دیکھتے ہی دیکھتے 1000 رضاکار عراق کے محاذ پر جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ پہلے تفصیل سے بیان ہو چکا ہے کہ رضاکاروں کی تعداد کس طرح 4000 ہوئی اور جن محاذوں پر پہنچے تو رضاکار مجاہدین کی تعداد 10,000 تھی۔ یوں معلوم ہوتا تھا جیسے ابو عبید نے سب سے پہلے اپنے آپ کو پیش کر کے دروازہ کھول دیا تھا۔ مدینہ میں ہی جب امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دیکھا تھا کہ ابو عبید کے پیچھے 1000 رضاکار تیار ہو گئے ہیں تو انہوں نے اس کا سہرا ابو عبید کے سر باندھا اور انہیں مجاہدین کے اس لشکر کا سپہ سالار بنا دیا تھا۔ ابو عبید صحابی نہیں تھے، پھر بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں اس لشکر کا سپہ سالار اور امیر مقرر کر دیا تھا جس میں صحابہ کرام بھی تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اس فیصلے پر اعتراض ہوا تھا، جس کے جواب میں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا تھا، خدا کی قسم میں کسی مدنی یا کسی صحابی کو سپہ سالار نہیں بناؤں گا۔ اللہ نے تمہیں سربلندی اس لیے عطا فرمائی ہے کہ تم نے دین کے دشمنوں کے سر کچلنے کے لیے ہمت اور شجاعت کے جوہر دکھائے تھے، مگر میں 3 دن سے دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے چہروں پر بزدلی لکھی ہوئی تھی، تم دشمن کے سامنے جانے سے ڈر رہے تھے۔ تو کیا سالاری اور امارت کے لیے اس شخص نے برتری حاصل نہیں کر لی جو اپنے دین کی حفاظت اور فروغ کے لیے سب سے پہلے آگے آیا؟ خدا کی قسم اس لشکر کا امیر یہی شخص ہوگا۔ ابو عبید اٹھو، میں نے تمہیں اس لشکر کا امیر مقرر کیا جو مثنى بن حارثہ کے ساتھ جا رہا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے وہاں بیٹھے ہوئے 2 صحابہ کرام سعد رضی اللہ عنہ بن عبید اور سلیط رضی اللہ عنہ بن قیس سے کہا تھا، تم دونوں ابو عبید کے بعد بولے تھے کہ تم محاذ پر جاؤ گے، ابو عبید سے پہلے تم اٹھتے تو لشکر کے امیر تم ہوتے۔ پھر امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ابو عبید کو واضح نصیحتیں کی اور ہدایت دی کہ جن کا لب لباب یہ تھا کہ انہیں جو رتبہ دیا گیا ہے اس کا غلط استعمال نہ کریں اور بغیر مشورے کے اپنا کوئی فیصلہ نہ ٹھونسیں۔ مگر ابو عبید امیر المؤمنین کی ہدایات کو ذہن سے صاف کر چکے تھے اور وہ اپنا ذاتی فیصلہ ٹھونس رہے تھے کہ ہم دریا کے پار جا کر لڑیں گے۔ مبصر لکھتے ہیں کہ مسلمان جو دیکھتے ہی دیکھتے آدھی دنیا پر چھا گئے تھے اور جنہوں نے قیصر روم اور کسرا فارس کی جنگی طاقت کو ریزہ ریزہ کر دیا تھا، وہ اس ڈسپلن کا کرشمہ تھا کہ مسلمان اپنے امیر کی اطاعت کو مذہبی فرض سمجھتے تھے۔ امیر آمر نہیں ہوتے تھے، ان کا کوئی فیصلہ اور کوئی حکم ذاتی نوعیت کا نہیں ہوتا تھا۔ مثنى بن حارثہ، سلیط رضی اللہ عنہ بن قیس اور سعد رضی اللہ عنہ بن عبید نے ابو عبید کے فیصلے سے اختلاف کے باوجود ان کے حکم کی تعمیل کی اور اپنے اپنے دستوں کو کشتیوں کے پل سے دریا پار کرنے کا حکم دے دیا۔ علامہ شبلی نعمانی اور محمد حسنین ہیکل کچھ حوالے دے کر لکھتے ہیں کہ جس نے سب سے پہلے دریا عبور کیا وہ سلیط رضی اللہ عنہ بن قیس تھے۔ فارس کا لشکر جنگ کی ترتیب میں کھڑا تھا جیسے وہ کوئی حرکت کرے گا ہی نہیں، خاموش اور پرسکون۔ مجاہدین اپنے دشمن کو چپ چاپ کھڑا دیکھ کر کشتیوں کے پل سے دریا پار کرتے ہوئے آ گئے۔ انہیں اطمینان تھا کہ وہ دریا پار کر کے جنگی ترتیب میں آ جائیں گے تو لڑائی شروع ہوگی۔ یہ توقع بھی تھی کہ اس دور کے رواج کے مطابق ایک طرف کا سالار یا کوئی اور آدمی دوسری طرف کی فوج کو للکارے گا کہ اپنا کوئی آدمی انفرادی مارکے کے لیے نکالو، پھر اس مارکے کی ہار جیت کے بعد فوجوں کی جنگ شروع ہوگی۔ ابو عبید نے اپنے سالاروں کو بتا دیا تھا کہ کون کس پوزیشن میں ہوگا۔ انہوں نے اپنے لشکر کو میمنہ، میسرہ، قلب اور محفوظہ میں تقسیم کر دیا تھا۔
مجاہدین کے لشکر نے اس ترتیب کے مطابق دشمن کے سامنے جا کر کھڑا ہونا تھا۔ لشکر کشتیوں کے پل سے گزر گیا، آخری 2-4 مجاہدین بھی اس سرے پر پہنچ گئے۔ لشکر کے مختلف حصے ابھی اپنی اپنی جگہ پر پہنچے بھی نہیں تھے کہ بہمن جادویہ کے سوار دستوں نے دائیں اور بائیں سے حملہ کر دیا۔ ابو عبید کے لشکر کو سنبھلنے کا موقع ہی نہ ملا۔ مجاہدین اس اچانک اور غیر متوقع حملے کے لیے تیار ہی نہیں تھے۔ یہی دشمن کی چال تھی۔ ابو عبید بہمن جادویہ کے جال میں آ گئے تھے۔ مجاہدین ابھی ترتیب میں نہیں آئے تھے۔ فارسیوں کے اچانک حملے سے مجاہدین بے ترتیب ہجوم بن کے رہ گئے۔ فارسیوں کے نعرے، کاٹ دو ان عربیوں کو، فتح اجمیوں کی ہے، گھوڑے تلے کچل دو، فرات کو ان کے خون سے لال کر دو، پکارو اپنے اللہ اور اپنے رسول کو، بڑے ہی غسیلے اور تنزیہ نعرے تھے۔ ان میں کچھ نعرے بڑے توہین آمیز اور اشتعال انگیز تھے۔ ان نعروں نے مسلمانوں کی غیرت و حمیت کی کوئی ڈھکی چھپی رگ بیدار کر دی۔ حنیفہ دینیوی نے لکھا ہے کہ یہ لڑائی ماہ رمضان 13 ہجری میں لڑی گئی۔ لڑائی کی صورت یک طرفہ تھی۔ میدان آتش پرستوں کے ہاتھ میں تھا اور 25,000 کے لگ بھگ نفری کی فوج میں 9,000 مسلمان اپنی جانیں بچانے کے سوا کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، لیکن توہین آمیز نعروں نے ان کی روحانی قوتیں بیدار کر دیں اور وہ ایسے جوش اور ایسے حیران کن جذبے سے لڑنے لگے کہ ان کے قدم جم گئے۔ انہوں نے جوابی نعرے لگانے شروع کر دیے۔ آگ کے پجاری کسی میدان میں نہیں ٹھہر سکتے، یہاں بھی نہیں ٹھہریں گے۔ یہ بھکاریوں کی فوج ہے، یہ ایک کرائے کے فوجی ہیں، یہ ایک عورت کی رعایا ہے۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ ان نعروں کا فائدہ خود مجاہدین کو یوں ہوا کہ ہر مجاہد کو پتہ چل گیا کہ اس کے ساتھی زندہ و بیدار ہیں اور ان کا جذبہ قائم ہے۔ فارسیوں کو احساس ہو گیا کہ ان مسلمانوں کے جذبے کو مارنا آسان کام نہیں۔ مجاہدین کے لیے یہ زندگی اور موت کا معرکہ تھا۔ انہیں یہ احساس آگ بگولا کر رہا تھا کہ وہ ہار گئے تو ان کی پہلی فتوحات پر پانی پھر جائے گا اور کسریٰ کی فوج پر ان کی جو دہشت طاری تھی وہ ختم ہو جائے گی، مگر مسلمان ایسی صورتحال میں پھنس گئے تھے کہ ان کے لیے پسپائی بھی ممکن نہیں رہی تھی۔ ایک نعرے نے ان میں جان ڈال دی، فتح یا موت۔ یہ ایک مجاہد کا نعرہ تھا جو ہر مجاہد کے سینے سے دھماکوں کی طرح نکلنے لگا۔ اب مسلمانوں کا قہر دیکھنے کے قابل تھا۔ وہ کلمہ طیبہ کے بلند ورد کے ساتھ دیوانگی کے عالم میں لڑنے لگے اور یہاں تک کامیابی حاصل کر لی کہ فارسیوں کا گھیرا توڑ دیا اور ترتیب میں آنے لگے۔ سالار بھی سپاہیوں کی طرح لڑ رہے تھے اور بکھرے ہوئے مجاہدین کو منظم کرنے کی بھی کوشش کر رہے تھے۔ بہمن جادویہ نے ہاتھیوں کو آگے کر دیا۔ ہاتھی سیاہ چٹانوں کی طرح دوڑتے آئے اور ان کے مقابلے میں گھڑ سوار مجاہدین آگے بڑھے، لیکن ہاتھیوں کے پہلوؤں سے لٹکتے ہوئے گھنٹے اتنی زور زور سے بجتے تھے کہ مجاہدین کے گھوڑے بدک بدک کر ادھر ادھر ہو جاتے، مگر ہاتھیوں کے قریب نہیں جاتے تھے۔ مورخوں نے لکھا ہے کہ فارس کے تیر اندازوں نے بدکے ہوئے گھوڑوں کے سواروں کو چن چن کر نشانہ بنایا۔ سوار تیزی سے شہید ہوتے چلے گئے۔ مسلمان پیچھے ہٹ کر ترتیب میں آ سکتے تھے، لیکن پیچھے دریا تھا۔ وہ دائیں بائیں پھیل سکتے تھے اور وہ پھیلنے کی کوشش بھی کر رہے تھے، لیکن فارسی انہیں پھیلنے نہیں دے رہے تھے۔ سالاروں نے دیکھا کہ گھوڑے سیاہ ہاتھیوں اور ان کے گھنٹوں کی ہیبت ناک آواز سے ڈر رہے ہیں اور پیادہ مجاہدین کا حوصلہ کمزور ہوتا جا رہا ہے۔ سالار اپنے مجاہدین کو للکار للکار کر آگے بڑھا رہے تھے۔ فارسیوں کے گھوڑے تو ہاتھیوں اور ان کے گھنٹوں کی آوازوں سے آشنا تھے، مسلمانوں کے گھوڑوں نے ہاتھی پہلی بار دیکھے تھے۔ سپہ سالار ابو عبید کو اپنی غلطی کا یقیناً احساس ہوا ہوگا۔ انہیں سالاروں نے روکا تھا کہ دریا کے پار نہ جائیں۔ ابو عبید نے اپنی لغزش کا کفارہ یوں ادا کیا کہ اپنے گھوڑے سے کود کر اترے۔ وہ ان سوار مجاہدین کے ساتھ تھے جو ہاتھیوں کا مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، مگر گھوڑے بدکتے تھے۔ ابو عبید گھوڑے کو بیکار سمجھ کر اتر آئے تھے۔ ان کی دیکھا دیکھی سوار مجاہدین بھی گھوڑوں سے اتر آئے اور ابو عبید کی قیادت میں انہوں نے فارسیوں پر ایسا حلہ بولا کہ انہوں نے تھوڑی سی دیر میں 6,000 فارسیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس سے فارسیوں کے حوصلے پست ہو گئے، لیکن ایک مشکل ہاتھیوں نے پیدا کر رکھی تھی۔ ان کے ہودوں میں تیر انداز بھی تھے اور پرچھی والے بھی، اور ہاتھی بجائے خود خطرناک تھے کہ مستی میں دوڑتے اور جو مجاہد سامنے آتا اسے سونڈ سے اٹھا کر اوپر کو اچھال دیتے یا اسے زور سے زمین پر پٹخ کر مار ڈالتے۔ ہاتھیوں کے سامنے نہ جاؤ، ابو عبید نے چلا چلا کر کہا۔ پہلوؤں کی طرف سے ہودوں کی رسیاں کاٹ دو۔ یہ مارکا کوئی معمولی مارکا نہ تھا۔ جن مسلمانوں نے آتش پرستوں کو ہر میدان میں شکست دی تھی، کسریٰ کی افواج پر دہشت بن کر غالب آ رہے تھے، اس روز وہ کسریٰ کے 2 جرنیلوں کے پھندے میں آ گئے تھے اور بری طرح کٹ کٹ کر گر رہے تھے۔ مورخوں نے اس لڑائی کو تفصیل سے بیان کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ ابو عبید کی دیوانگی سے پتہ چلتا تھا کہ وہ اپنی غلطی کا کفارہ ادا کر رہے ہیں اور اپنی یقینی شکست کو فتح میں بدلنے کے لیے
जान पर खेल रहे हैं। सवार मुजाहिदीन ने घोड़ों से उतरकर हाथियों पर हल्ला बोल दिया। हाथियों के हूदों से तीर भी आ रहे थे, बर्छियां भी। मुजाहिदीन उनसे बचने की कोशिश करते, बाज जख्मी हो जाते और इसी हालत में हाथियों के पहलुओं में जाकर तलवारों से हूदों की रस्सियां काट देते। हूद नीचे गिरता, उसके आदमियों को उल्टा गिराता। मुजाहिदीन उनके संभलने से पहले ही उन्हें काट डालते। मुजाहिदीन ने कई हाथियों को भी जख्मी किया। जिस हाथी का हूदा गिरता और जो हाथी जख्मी होता, वो इधर उधर भागता दौड़ता। बगैर महावत के हाथी जिधर को मुंह आया दौड़ पड़े। उन्हें यह भी होश न रहा कि अपनी फौज को रौंद रहे हैं या दुश्मन को। उन्हें कंट्रोल करने वाला कोई था ही नहीं। उन्हें अपने पराई की पहचान न रही। जब महावत और जख्मी हाथियों ने बज़ाहिर लड़ाई का पांसा पलट दिया था, लेकिन मुसलमान जो तादाद में पहले ही थोड़े थे और ज्यादा थोड़े हो गए। इसके बावजूद वो बिखरे रहने की बजाय तरतीब में आ गए। उनकी थकन का यह आलम था कि अपने जिस्मों को बड़ी मुश्किल से घसीट रहे थे। विलियम स्कॉट लिखता है कि जिस नागुफ्ताबा सूरत हाल में अरब के मुसलमान फंस गए थे, अगर उनकी जगह फारसी या रूमी होते तो कभी के हथियार डाल चुके होते या पसपा हो जाते। मुजाहिदीन को सालारों ने तरतीब में करके अपने अंदाज के हमले शुरू कर दिए। कभी फारसी हमले की ताब न लाकर पीछे हट जाते और कभी मुजाहिदीन को पीछे हटना पड़ता। हाथी तो तकरीबन सारे के सारे मैदान से निकल गए थे, लेकिन एक सफेद हाथी जो जिसामत में आम हाथियों से बहुत बड़ा था, अभी मैदान जंग में मौजूद था और बुरी तरह चिंगाड़ता फिरता था। यह हाथी दूध की तरह सफेद नहीं था, बल्कि उसका रंग दूसरे हाथियों की निस्बत इतना हल्का था कि सफेद लगता था। उसका रंग सफेदी माइल था। अबू उबैद ने उस हाथी को खत्म करने का इरादा किया और उसके आगे चले गए। हाथी उनकी तरफ आया। अबू उबैद ने तलवार के एक ही वार से उसकी सूंड काट दी। हाथी भागा नहीं, वो अबू उबैद की तरफ कहरो गजब से बढ़ा, उन्हें टक्कर मारकर गिराया और अपना एक पांव अबू उबैद के ऊपर रखकर उन्हें कुचल दिया। सिपह सालार अबू उबैद शहीद हो गए। मोहम्मद हसनैन हैकल और अल्लामा शिबली नोमानी ने तिबरी, बलाजरी और दीगर मुस्तनद मौर्रिखों के हवाले से लिखा है कि अबू उबैद की तलवार का वार इतना जोरदार था कि सफेद हाथी की सूंड मस्तक से साफ कट गई थी। एक यूरोपी मौर्रिख लिखता है कि सूंड पूरी नहीं कटी थी, क्योंकि इस हाथी की जसामत ऐसी कवी हैकल थी कि सूंड एक वार से कट ही नहीं सकती थी। ये यकीन के साथ कहा जा सकता है कि सूंड आधी से ज्यादा कट गई थी। जख्मी शेर, चीता, हाथी और ऊंट इंतकाम जरूर लेते हैं। हाथी और ऊंट का कीना मशहूर है। फारस का ये हाथी तो था ही खूंखार। उसने अबू उबैद को पहले गिराया तो वो पीठ के बल गिरे और हाथी ने उनके सीने पर पांव रखकर अपने जिस्म का वजन डाला। तसव्वुर किया जा सकता है कि अबू उबैद का जिस्म किस तरह कुचला गया होगा। अबू उबैद का एक भाई हकम करीब ही था। उसने पहला काम यह किया कि हाथी की टांग पर तलवार का वार किया। हाथी का हूदा गिरा हुआ था। हाथी पीछे हटा। हकम ने अबू उबैद का परचम उठाकर ऊपर किया और नारा लगाया, हमारा अलम बुलंद है। हकम की तवज्जो परचम पर थी कि उसे ऊंचा रखा जाए ताकि मुजाहिदीन के हौसले बुलंद रहें। हाथी पहले से ज्यादा गजबनाक हो गया था। उसने हकम को टक्कर मारकर गिराया और जिस तरह अबू उबैद पर पांव रखकर कुचला था, उसी तरह हकम को भी कुचल डाला। एक और मुजाहिद आगे बढ़ा और उसने परचम उठाकर ऊपर किया। उसने भी नारा लगाया, हमारा अलम बुलंद है। उसने नारा लगाया ही था कि सफेद हाथी ने उसे भी गिरा दिया और उस पर पांव रखकर कुचल डाला। हाथी की चिंगाड़ बहुत ही खौफनाक थी। फिर एक और मुजाहिद आगे बढ़ा। उसने परचम उठाकर बुलंद किया। परचम खून आलूद हो गया था। इस मुजाहिद ने परचम बुलंद किया तो सफेद हाथी ने उसे भी गिराकर कुचल डाला। अबू उबैद की शहादत के बाद यके बाद दीगरे 7 मुजाहिदीन ने परचम उठाकर बुलंद किया। हाथी ने हर एक को कुचल डाला। मुश्किल ये थी कि हाथी से बचने के लिए भागने की जगह थी ही नहीं। वहां की जमीन लाशों और बेहोश जख्मियों से अटी पड़ी थी। जख्मों से गिरे हुए घोड़े भी पड़े हुए थे। ये 7 मुजाहिदीन जिन्हें अबू उबैद के बाद हाथी ने कुचला था, अबू उबैद के हम नसब और हम कबीला थे, बल्कि अबू उबैद के ही खानदान बनु सकीफ के थे। अबू उबैद की बीवी दूमा का वो ख्वाब पूरा हो चुका था जिसमें उसने देखा था कि आसमान से एक आदमी हाथ में शराब तहूर लिए हुए उतरा। अबू उबैद और चंद और अहले सकीफ ने सुराही से शराब तहूर पी। दूमा ने यह ख्वाब अपने शौहर अबू उबैद को सुनाया तो उन्होंने कहा था कि यह शहादत का इशारा है। दूमा ने ख्वाब में अबू उबैद के साथ उन्हीं 7 आदमियों को शराब तहूर पीते हुए देखा था। मुसन्ना बिन हारिसा कुछ दूर थे। उन्होंने देखा कि अपना परचम उठता और गिरता है तो दौड़े आए और परचम उठाकर एक मुजाहिद को दिया और वहां से दूर चले गए। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा।
ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے نیچے موجود بیل آئیکن کو بھی ضرور کلک کیجیے گا۔ اگلی ملاقات تک کے لیے ہمارا اور آپ کا اللہ نگہبان۔